سعودی عرب میں نائٹ کلب کھولنے کا اعلان کر دیا گیا، جس کے لیے تیاریاں عروج پر ہیں۔ حالیہ دنوں نائٹ کلب کی تیاریوں پر مبنی ایک ویڈیو وائرل ہوئی، جس میں ایک خاتون کلب میں ڈانس کے لیے ریہرسل کر رہی ہیں، جبکہ دوسری کئی خواتین بھی موجود ہیں اور ڈانس سے لطف اندوز ہو رہی ہیں۔